वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चीन पर 2020 के अमेरिकी इंतखाबात के डाटा की सबसे बड़ी चोरी का इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि चीन ने अमेरिकी वोटर्स की 22 करोड़ फाइलें हासिल की। वो अमेरिका के इंतखाबात में मुसलसल मुदाखलत और इलेक्शन डाटा हैक करने की कोशिश कर रहा है। सदर ट्रंप ने अमेरिकी कौम से खिताब में चीन पर इल्ज़ाम की बारिश करते हुए कहा कि चीन चाहता है कि ट्रंप सदारती इलेक्शन हार जाएं। इसने अमरीकी अवाम में इनके बारे में मनफी तासुर पैदा करने की कोशिश की। वोटर्स की 22 करोड़ फाइलें हासिल की, अमरीका के इंतखाबात में डाटा हैक करने की कोशिश की। ट्रंप ने कहा कि इस मालूमात में नाम, फ़ोन नंबर, सियासी जमातें, हसास डाटा शामिल है जो वोटर्स रजिस्ट्रेशन, दीगर कानूनी सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। दस्तावेज़ात जो सरकारी वेबसाइट पर दस्तियाब हैं, चीन की जानिब से 2020 से सदारती इंतखाब को कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है। डीप स्टेट की कोशिश को जाहिर करता है। ट्रंप ने इल्ज़ाम आयद किया कि इंटेलिजेंस कम्युनिटी के अरकान ने इस मामले को सदर और अमरीकी अवाम दोनों से छुपाया, जिसका किसी तसव्वुर ने नहीं किया था। ट्रंप का कहना है उन्होंने महकमा इंसाफ, FBI, CIA को मुबैना पर्दापोशी के जिम्मेदार और तहकीकात और मुकदमात दर्ज करने की हिदायत की है। ईरान के दरमियान जारी कशीदगी शिद्दत इख्तियार कर गई, जहां अमरीकी फ़ौज ने मुसलसल छठे रोज़ ईरान के मुख्तलिफ इलाकों पर फ़िज़ाई कार्रवाइयाँ की। सेंट्रल कमांड में बयान ने कहा कि ताज़ा हमलों का मकसद ईरान की अस्करी सलाहियत को महदूद करना है। साहिली शहर बंदर खमीर में वाक़ अहम पुल को रात गए निशाना बनाया। ईरानी खबर रसाई इदारों ने हलाकतों की तादाद 7 होने की इत्तला दी। 9 अफराद जख्मी हैं जिनको अस्पताल मुंतकिल किया। ईरानी फौज ने अमरीकी हमलों के जवाब में जवाबी कार्रवाई करते हुए बहरीन में अमरीकी तनसीबात पर हमला किया। ईरानी फौज ने दावा किया कि सखीर बेस पर अमरीकी हेलीकॉप्टर्स जासूस तैयारों को ड्रोन से निशाना बनाया, और जिस पर कुवैती फौज का कहना है कि फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम दुश्मन के मिसाइल और ड्रोन्स हमले नाकाम बना रहा है। ईरानी फ़ौज के तर्जमान ब्रिगेडियर जनरल इब्राहिम जुल्फ़िकारी का कहना है कि अमेरिका ने हमारे पावर प्लांट्स, पुलों पर हमला किया तो पूरे खित्ते का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया। ईरानी फ़ौज के तर्जमान ब्रिगेडियर जनरल इब्राहिम जुल्फ़िकारी ने कहा कि ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले हुए तो खित्ते को ऊँटों के दौर में वापस भेज देंगे। अमेरिका को अबनाए हुर्मुज़ में मुदाखलत की इजाज़त नहीं। कुवैत बहरीन की अफवाज का कहना है जुमेरात को दोनों ममालिक एक बार फिर ईरानी फ़िज़ाई हमलों का निशाना बने। हुर्मुज़ के कंट्रोल के तनाज़े पर ईरान अमेरिका के दरमियान हमलों का तबादला हुआ। कुवैत के अलसाम फ़िज़ाई अड्डे पर रडार निज़ाम, फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम, ईंधन ज़ख़ीरा को तनसीबात को निशाना बनाया। तेहरान के मुताबिक बहरीन में शेख ईसा एयर बेस पर मौजूद अमरीकी फ़ौजी तनसीबात को भी निशाना बनाया। व्हाइट हाउस का कहना है कि अमेरिका दोबारा कशीदगी के बावजूद ईरान से बातचीत जारी रखे हुए है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान के साथ सिफारतकारी के लिए अब भी तैयार हैं। व्हाइट हाउस के मुताबिक दोनों ममालिक के दरमियान दोबारा कशीदगी के बावजूद वाशिंगटन तेहरान से बातचीत जारी रखे हुए है। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी कैरोलाइन लेविट ने सहाफ़ी से गुफ्तगू में कहा कि सदर ट्रंप ईरान को उस वक्त जवाबदेह ठहराएंगे जब वादों से पीछे हटेगा, ताहम वो सिफारतकारी के लिए तैयार हैं। सदर ट्रंप को मुआहदे करने की ख्वाहिश से आगाह किया, अमेरिका तेहरान से बातचीत कर रहा है। सदर ट्रंप अमनाए हुर्मुज़ में बहरी जहाज़ों पर हमलों की इजाज़त नहीं देंगे। वाज़ेह रहे कि ट्रंप ने ख़बरदार किया कि अगर ईरान मुज़ाकरात की तरफ वापस ना आया तो हमलों का दायरा कार वसी कर सकते हैं। अमेरिका और ईरान के दरमियान एक दूसरे पर हमलों और खित्ते में बढ़ती कशीदगी के बाइस आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफे का सिलसिला जारी, जिससे तवानाई में आलमी मंडी एक बार फिर दबाव का शिकार हो गई। ताज़ा कारोबारी अदाद-ओ-शुमार में बरतानवी खाम तेल ब्रंट क्रूड की कीमत बढ़कर $84 फ़ी बैरल तक पहुँच गई, जो मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर सरमायाकारों के खदशात की अक्कासी करती है। WTI की कीमत में इजाफे के बाद $79 फ़ी बैरल मर्बन क्रूड की कीमत बढ़कर $79 फ़ी बैरल तक पहुँच गई। अमेरिका ईरान के दरमियान जारी कशीदगी ने आलमी तवानाई पर सूरत हाल को मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर गई है, तो तेल की सप्लाई भी मुतासर हो सकती है, जिसके नतीजे में आलमी सतह पर खाम तेल की कीमतों में इजाफा हो सकता है। ईरान ने अमरीकी खातून को रिहा करने के अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दावे की तरदीद कर दी। ईरानी सरकारी खबर रसाई एजेंसी IRIB के मुताबिक ईरान के अदलिया ने सदर ट्रंप के तेहरान की जानिब से एक अमरीकी कैदी को रिहा किए जाने के दावे की तरदीद की है। ईरानी खबर रसाई एजेंसी ने अदलिया के नामालूम ज़राए से ट्रंप के झूठ के बरक्स अमरीकी कैदी को ईरानी जेलों से रिहा या साथ तबादला नहीं किया। और प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर दावा किया है कि ईरान ने बाइडन इंतज़ामिया के दौर में 2024 में गिरफ्तार की गई अमरीकी खातून को रिहा किया। ट्रंप ने कहा अमरीका ईरान के इस खैर सगाली के इक़दाम को सराहता है, ताहम ईरानी अदलिया ने तहकीकात से मालूम किया कि ट्रंप की जानिब से तफसीलात पर मुताबिकत नहीं रखते और अमरीकी कैदी या जासूस को ईरानी हमलों के साथ तबादला नहीं किया गया।
ٹرمپ کی انتظامیہ نے بین الاقوامی طلبہ ثقافتی تبادلہ پروگرامز کے شرکاء اور غیر ملکی صحافیوں کے لیے ویزا قوانین سخت کر دیے ہیں۔ امریکی محکمہ ہوم لینڈ سیکیورٹی نے حتمی قانون کے تحت ایف جے اور آئی ویزا کی مدت مقرر کر دی۔ طلبہ ایکسچینج ورکرز، میڈیا نمائندوں کے لیے امریکہ میں قیام، ویزا توسیع، تعلیمی تبدیلی سے متعلق نئی پابندی عائد، ضوابط فیڈرل رجسٹرڈ میں اشاعت کے 60 روز بعد کانگریس کے جائزے سے مشروط ہوگی۔ ایکسچینج ویزا کی زیادہ سے زیادہ مدت 4 سال ہوگی۔ غیر ملکی صحافیوں کے لیے آئی ویزا کی مدت 240 دن، چینی شہریوں کے لیے صرف 90 دن مقرر۔ تعلیمی ترجیحات یا شعبہ بغیر اجازت تبدیل نہیں کیا جا سکے گا۔ ڈگری یا تربیت مکمل ہونے کے بعد امریکہ چھوڑنے کی مہلت 60 دن سے کم ہو کر 30 دن کر دی گئی ہے۔ بڑھتی تعداد کی نگرانی یا بڑا ایکسچینج پروگرام اسی لیے ویزا نظام کو سخت بنایا۔ میئر لندن منتخب ہونے والے صادق خان کو تاحیات لارڈ بنانے کا اعلان کیا۔ برطانوی وزیر اعظم سیر کیئر اسٹارمر نے لارڈز کے ناموں کا اعلان کر دیا، جس میں صادق خان کا نام شامل ہے۔ ڈاؤننگ اسٹریٹ کے مطابق شاہ چارلس نے نئی نامزد شخصیات کو لارڈ شپ دینے کی منظوری دی۔ ہاؤس آف لارڈ کے اس وقت 774 ارکان ہیں۔ یہ دنیا کے سب سے بڑے قانون ساز ایوانوں میں شمار ہوتا ہے۔ چین اور پاکستان نے امریکہ ایران کے درمیان جنگ بندی کی بحالی پر زور دیا۔ نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار نے شنگھائی میں ورلڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کانفرنس کے موقع پر چین کے وزیر خارجہ وانگ ژی سے 2 طرفہ ملاقات کی۔ ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے امریکہ ایران کے درمیان جنگ بندی کی بحالی پر زور دیا۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے مسئلے کے پرامن حل کے لیے دوبارہ مذاکرات کیے جائیں۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے تحت جنگ بندی پر عمل درآمد کیا جائے۔ چینی ہم منصب وانگ ژی کے درمیان ملاقات میں آل ویدر اسٹریٹجک کوآپریٹو پارٹنرشپ کے مزید فروغ کی مشترکہ عزم کا اعادہ کیا۔ سی پیک 2 تجارت، سرمایہ کاری، ڈیجیٹل معیشت، مصنوعی ذہانت میں تعاون بڑھانے پر زور دیا۔ فریقین نے تازہ علاقائی عالمی پیش رفت اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ یتیم خانے میں آگ لگنے سے بچوں سمیت 11 افراد جاں بحق۔ برطانوی خبر رسائی ادارے کے مطابق جزائر دارالحکومت کے قریب واقع یتیم خانے میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ یتیم خانے میں آگ کے نتیجے میں بچوں سمیت 11 افراد جاں بحق، 19 زخمی ہو گئے۔ موقع پر ریسکیو ٹیمیں پہنچ کر آگ بجھانے کے عمل میں مصروف۔ انتظامیہ نے بتایا تشدد سے 10 افراد جھلسے، 5 معذور افراد کو بحفاظت نکال لیا گیا۔ جاں بحق ہونے والے لواحقین کے ساتھ افسوس کا اظہار۔ یورپین کمیشن نے پاکستان کو جنرلائزڈ اسکیم آف پریفرنسز GSP+ اسکیم سے سب سے بڑا مستفید ملک قرار دیا۔ یورپین کمیشن کی رپورٹ میں کہا کہ 2024 میں پاکستان کی 7.5 ارب یورو مالیت کی برآمدات GSP+ رعایتوں کے لیے اہل ہیں۔ GSP+ کے باعث پاکستان کو 2024 میں 732 ملین یورو کی ٹیرف بچت ہوئی۔ پاکستان نے یورپی تجارتی رعایتوں کے استعمال کے 95.% تک پہنچا دی۔ 2024 میں پاکستان کی مجموعی برآمدات 28%۔ ملبوسات، ٹیکسٹائل، چمڑے، تیار خوراک مصنوعات نے یورپی رعایتوں سے فائدہ اٹھایا۔ GSP+ سے متعلق تمام 27 بین الاقوامی کنونشنز کی توثیق برقرار رکھی۔ یورپین یونین کی مانیٹرنگ عمل کے ساتھ مسلسل تعاون جاری۔ گلگت بلتستان اسمبلی نے گلگت بلتستان کو عبوری صوبائی حیثیت دینے سے متعلق مشترکہ قرارداد منظور کی۔ قرارداد میں گلگت بلتستان کو آئینی ترمیم کے ذریعے عبوری صوبہ بنانا، پاکستان کے دیگر صوبوں کے مساوی آئینی، سیاسی، جمہوری حقوق فراہم کرنے، قومی سطح پر موثر نمائندگی کا مطالبہ کیا۔ پاک فوج سے اظہار یکجہتی کی قرارداد منظور کی۔ ایوان نے فوج مخالف بیانات کی شدید الفاظ میں مذمت کی اور پاک فوج شہدا کی قربانیوں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ ڈیفنس انڈسٹریل پروڈکشن ریگولیٹری اتھارٹی کا POF واہ میں سیمینار کا انعقاد۔ حکومتی حکام، دفاعی پیداوار سے وابستہ اداروں، نجی شعبے، تعلیمی اداروں، سرمایہ کاروں نے شرکت کی۔ سیمینار کا مقصد پاکستان کے دفاعی پیداوار کے شعبے میں سرکاری نجی شعبے کے درمیان تعاون کو مضبوط بنانا۔ چیئرمین ڈیفرا نے دفاعی صنعت میں تکنیکی جدت، مقامی صلاحیت کے فروغ، سرکاری نجی شراکت کو مستحکم بنانے پر زور دیا۔ چیئرمین ڈیفرا نے کہا کہ ایک مسابقتی خود انحصاری دفاعی صنعت کا قیام دفاعی برآمدات ملکی معاشی ترقی میں معاون ثابت ہوگا۔ سیمینار میں عالمی دفاعی منڈی میں ابھرتے مواقع، صنعتی تعاون، برآمدات کے امکانات پر پینل مباحثے میں منعقد ہوئے سیمینار میں باضابطہ نظام بہتر بنانے، مصنوعات تیاری، وسعت پر تبادلہ خیال کیا۔ چیئرمین ڈیپرا نے تمام شراکت داروں کا شکریہ ادا کیا، اعتماد کا اظہار کیا کہ سیمینار دفاعی برآمدات میں اضافہ معاون ثابت ہوگا۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات کا کہنا ہے کہ صوبے کے بچوں کو نواز شریف اسکول آف ایمیننس کا تحفہ دینے پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آج نواز شریف اسکول ایمیننس ڈویژن کی سطح پر فعال ہونا شروع ہو گئے۔ رانا سکندر حیات نے کہا وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اسکول کے ایک بچے کے ہاتھوں افتتاح کروایا۔ اسٹیٹ آف دی آرٹ اسکول آف ایمیننس
مریم نواز معیاری مفت تعلیم وعدہ پورا کر دیا۔ وزیر تعلیم کے مطابق نواز شریف اسکول آف ایمننس پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی بہترین مثال ثابت ہوگا۔ اسکول آف ایمننس کا ماڈل تعلیمی پروجیکٹ گلوبل اسٹینڈرڈ کے مطابق سہولیات پر مشتمل ہے۔ فرینڈلی کلاس رومز، روبوٹکس، سائنس، کمپیوٹر، اسٹیم لیبس سمیت دیگر سہولیات اسکول آف ایمننس کا حصہ ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر پنجاب بھر میں 300 نواز شریف اسکول آف ایمننس بنائے گئے۔ اسکول آف ایمننس کا دائرہ کار بتدریج وسیع کیا جائے گا۔ ہر سال 5 سے 10 لاکھ بچے مفت تعلیم حاصل کر سکیں گے۔ اسلام آباد ٹریفک پولیس کی ٹریفک قوانین کی آگاہی سے متعلق واک کا اہتمام۔ ترجمان اسلام آباد پولیس کے مطابق آگاہی واک میں سول سوسائٹی، صحافیوں، طلبہ طالبات نے شرکت کی۔ ٹریفک قوانین سے متعلق آگاہی ایکسپریس چوک تک۔ آگاہی واک کے بعد CCTO کائنات اظہر خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، لین وائلیشن، رانگ وے، بغیر ہیلمٹ ڈرائیونگ سے دوسروں کی جان خطرے میں ہوتی ہے۔ ٹریفک خلاف ورزیوں پر قانونی کارروائی کی جائے۔ سنگین نوعیت کے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیاں جان لیوا ثابت ہوں گی۔ نمونہ نمبر پلیٹس، غلط پارکنگ، اوور لوڈنگ سے اجتناب کریں۔ روڈ سیفٹی ورکشاپ آگاہی سرگرمیوں کا انعقاد شہریوں میں شعور پیدا کرتا ہے۔ اسلام آباد ٹریفک پولیس کسی بھی فرد کو شہریوں کے جان و مال کے خطرے میں ڈالنے کی ہرگز اجازت نہیں۔ پاکستان کے موٹر وے نیٹ ورک میں توسیع، بہتر رابطوں کی جانب اہم پیش رفت۔ SIFC کے تعاون سے پاکستان میں موٹر وے نیٹ ورک کی بہتری کا عمل جاری ہے۔ مؤثر ادارہ جاتی معاونت سے M12 M13 موٹر وے منصوبوں پر کام جاری ہے۔ ملک بھر میں علاقائی رابطہ کاری کو بہتر بنانا، M12 M13 منصوبے مارکیٹوں تک رسائی، اقتصادی روابط بہتر بنانے۔ SIFC کے مطابق موٹر وے نیٹ ورک کی توسیع پاکستان میں معاشی انضمام، علاقائی رابطوں کے فروغ کی وسیع ویژن ہے۔ پاکستان میں انفراسٹرکچر کی ترقی، معاشی رابطہ کاری کے فروغ میں SIFC اہم کردار ادا کرتے ہوئے مضبوط مربوط معیشت کی بنیاد رکھ رہا ہے۔ پاکستان میں ساؤتھ ایئر کی نئی فضائی سروس، سفری سہولیات، سیاحت، معیشت کے فروغ کی جانب اہم قدم۔ وزارت دفاع سول ایویشن، پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی کی مشترکہ کاوش سے ملک بھر میں فضائی رابطوں کو مؤثر بنایا جا رہا ہے۔ ساؤتھ ایئر پرائیویٹ لمیٹڈ نے کراچی کے جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے اپنی شیڈول پروازوں کا آغاز کیا۔ ساؤتھ ایئر نے بہاولپور کا ملک سے فضائی رابطہ 3 سال بعد بحال کیا۔ نجی ایئر لائن کی پہلی ملکی پرواز کی آمد متوقع ہے۔ نئی ایئر لائن کی پرواز Z8970 بھی کراچی میں بہاولپور کے درمیان چلائی گئی۔ اسلام آباد کی پرواز 970 چلائی جا رہی ہے۔ شرکا نے ملکی پروازوں کی بحالی کو جنوبی پنجاب کے لیے خوش آئند قرار دیا۔ نجی کمپنی ساؤتھ ایئر کی کراچی سے تربت اور کوئٹہ کی 4 پروازیں آپریٹ کر رہی ہے۔ ساؤتھ ایئر کی پرواز 970 کوئٹہ سے تربت کراچی کے لیے چلائی گئی۔ ان پروازوں کے ذریعے اندرون ملک سفر آسان اور رابطوں میں بہتر۔ ریاست منی پور میں حالات کشیدہ، عوام سیکیورٹی فورسز آمنے سامنے۔ مودی سرکار کی ناکام ناقص پالیسیوں کے باعث منی پور میں حالات سنگین۔ بھارت اپنے جریدے دی انڈین ایکسپریس نے منی پور میں امن و امان خراب ہونے کی صورتحال آشکار کی۔ سرچ آپریشن کے بعد ہجوم کا آسام رائفلز کیمپ پر حملہ۔ مظاہرین نے آسام رائفلز کی عمارت پر پتھراؤ کیا، گاڑیوں کو آگ لگائی۔ ہجوم منتشر کرنے کے لیے سیکیورٹی فورسز کی جانب سے آنسو گیس۔ بھارتی جریدے دی اکنامک ٹائمز کے مطابق گزشتہ 10 دنوں میں آسام رائفلز پر یہ تیسرا حملہ ہے۔ افغان سرحدی راستوں سے ہمسائے ممالک میں منشیات کی اسمگلنگ، تاجک انسداد منشیات ایجنسی کی رپورٹ جاری۔ افغان طالبان رجیم میں منشیات اسمگلنگ، دہشت گرد عناصر کی سرپرستی نے خطے کے امن و استحکام کو خطرات سے دوچار کیا۔ تاجک سیکیورٹی فورسز نے کریک ڈاؤن کے دوران گرفتار افغان منشیات اسمگلر سے متعلق تفصیلات جاری کی۔ تاجکستان کے انسداد منشیات ادارے کی رپورٹ میں انکشاف کیا کہ افغان سرحدی علاقے منشیات اسمگلنگ میں اہم راستہ بن چکے۔ تاجک سیکیورٹی فورسز نے رواں سال سرحدی علاقوں میں 17 افغان اسمگلرز ہلاک، 18 گرفتار کیے، 601 کلو گرام منشیات برآمد، 1 ٹن 513 کلو گرام منشیات ضبط۔ افغانستان میں تاحال منشیات مصنوعات لیبارٹریز فعال ہیں۔ 2025 میں افغان سرحد پر 2742 منشیات ضبط کی گئی، 2024 کے مقابلے میں 50% اضافہ ظاہر کرتی ہیں۔ پشاور میں پاکستان تحریک انصاف کے رکن صوبائی اسمبلی عبدالغنی آفریدی نے پاکستان مسلم لیگ نون کے MP جلال خان کی شہریت پر سوال اٹھاتے ہوئے اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کو خط ارسال کیا۔ عبدالغنی نے اپنے خط میں موقف اختیار کیا کہ آئینی اور قانونی اہلیت کے حوالے سے سنجیدہ سوالات موجود ہیں۔ اسپیکر سے مطالبہ کیا کہ معاملے کو سنجیدگی سے لیتے ہوئے دیگر متعلقہ اداروں کو ریفرنس یا ارسال کیا جائے تاکہ جلال خان کی شہریت اسمبلی رکنیت کی جانچ کی جا سکے۔ تحقیقات سے ثابت ہوا کہ جلال خان آئینی طور پر رکن اسمبلی بننے کے اہل بھی ہیں کہ نہیں۔ عبدالغنی آفریدی کا کہنا تھا کہ وہ اپنے موقف پر ذمہ داری کے ساتھ قائم ہیں اور ہر ممکن تعاون کے لیے تیار ہیں۔ کراچی میں نماز جمعہ کے موقع پر سیکیورٹی پلان جاری۔
दी। पुलिस को मसाजिद, इमाम बारगाहों, मरकजी रास्तों पर हिफाजती इक़दामात यकीनी बनाने की हिदायत। एडिशनल IG कराची आज़ाद खान की जानिब से नमाज जुमा के इज्तिमात। शहर भर में सिक्योरिटी इंतजामात सख्त। पुलिस हुकाम के मुताबिक थानों की सतह पर राब्तों के जरिए मसाजिद, इमाम बारगाहों में इजाफी नफरी तैनात की जाएगी। सिक्योरिटी प्लान के तहत गाड़ियों, मोटरसाइकिलों की पार्किंग पे फासले रखने की हिदायत। शहरियों से अपील है कि किसी भी मशकूक सरगर्मी के लिए फ़ौरन मददगार 15 या करीबी थाने और डिविजनल अफसरान SHOs को इत्तला दें। सिक्योरिटी इक़दामात की निगरानी का हुक्म। गफलत या लापरवाही पर महकमाना कार्रवाई की। हफ्ते के लिए डीजल पेट्रोल की कीमत में बड़े इजाफे का इम्कान। डीजल 40 रुपये, पेट्रोल 10 रुपये फी लीटर महंगा होने का इम्कान। ताहम हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम लेवी में कमी का भी इम्कान है। ईरान अमरीका के दरमियान ताज़ा कशीदगी ने आलमी मंडी में तेल की कीमतों में इजाफा कर दिया है। 18 जुलाई से 40 रुपये फ़ी लीटर इजाफा का इम्कान, तकरीबन 10 रुपये फ़ी लीटर भी इजाफा है। दूसरी जानिब हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत। फीफा वर्ल्ड कप 2026 में सबसे ज़्यादा फाउल्स करने के बावजूद अर्जेंटीना को बाकी टीमों की निस्बत कम येलो कार्ड्स मिले। फीफा वर्ल्ड कप 2026 के फाइनल में डिसिप्लिन अदाद-ओ-शुमार का जायजा से मालूम होता है कि टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा फाउल्स करने वाली टीम अर्जेंटीना है और अर्जेंटीना ने अब तक अपने हरीफों के खिलाफ मजमूई तौर पर 88 फाउल्स किए। इसके बावजूद सिर्फ 9 येलो कार्ड दिखाए गए। 12 मिस्र और कनाडा 11 येलो कार्ड के साथ अर्जेंटीना से आगे हैं। मिस्र ने टूर्नामेंट में 59 और कनाडा ने पूरे टूर्नामेंट में 72 फाउल्स किए। स्विट्जरलैंड ने 87 फाउल्स किए, 8 येलो कार्ड मिले। स्पेन ने 80 फाउल्स किए, 6 येलो कार्ड मिले। इंग्लैंड ने 73 फाउल्स किए और 8 येलो कार्ड दिखाए। कराची में आज सुबह से ही मौसम रंग बदल रहा है। बादल छाए, समंदरी रफ्तार तेज़ी से शहर में पकड़ रही है और मुख्तलिफ इलाकों में गर्मी और हब्स का जोर टूट गया है। कई रोज़ से शदीद गर्मी बर्दाश्त करने वाले लोग आज मौसम के खुशगवार तोहफे से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। देखते हैं सहर खान की रिपोर्ट। कराची की सुबह का आगाज ही खुशगवार मौसम के साथ हुआ। आसमान पर बादलों का पहरा, समंदर से आने वाली ठंडी हवाएं और फिजा में नमी के बायस मौसम का अंदाज बदला बदला नजर आया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली हल्की बूंदाबांदी ने शहरियों के चेहरों पर मुस्कुराहटें बखेर दी। शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं फुहार तो कहीं हल्की बारिश ने मौसम को मजीद दिलकश बना दिया। गीली सड़कें, बादलों से ढका आसमान और ठंडी हवाओं ने कई रोज से जारी हब्स का जोर तोड़ दिया। महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची में आज ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 32 से 33 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहने का इम्कान है। ताहम हवा में नमी का तनासुब ज्यादा होने के बायस गर्मी की शिद्दत ज्यादा महसूस की जा सकती है। जनूब मगरिबी सिमत से चलने वाली समंदरी हवाएं मौसम को बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा कर रही हैं, जबकि शहर में बादलों की आमदोरफ्त और हल्की फुहार का सिलसिला जारी रहने का इम्कान है। मानसून की इस हल्की दस्तक ने शहरियों के मामूलात भी बदल दिए। कहीं लोग मौसम से लुत्फ अंदोज होते दिखाई दिए तो कहीं शहरियों ने बारिश की इन खूबसूरत यादों को कैमरों में महफूज किया। माहिरीन मौसमियात के मुताबिक मौजूदा सूरत हाल में शदीद बारिश का इम्कान नहीं, ताहम मानसून के असरात के बाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे वक्फे से हल्की फुहार या बूंदाबांदी का सिलसिला बरकरार रह सकता है। कराची में आज मौसम ने करवट बदली तो शहरियों के चेहरे भी खिल उठे। बादल, ठंडी समंदरी हवाएं और हल्की फुहार ने शहर के माहौल को खुशगवार बना दिया है, जबकि शहरी अब मानसून की मजीद बारिशों के मुंतजिर हैं। कैमरा टीम के साथ सहर खान, NTN न्यूज, कराची।